अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सदाए महरूमीन चैनल और मैं हूं तालिब नकवी एडवोकेट। नाज़रीन, आज सबसे पहले तो हम EOBI के हवाले से बात करेंगे और इसमें अजवर शमीम साहब ने इंटरव्यू दिया है बाखबर सवेरा में। उस हवाले से हम आपको बताएंगे कि कितने मौसर अंदाज में उन्होंने ये नुमाइंदगी की। और उसके बाद फिर असफर शमीम साहब को एपवा वाले लोगों को मेरा एक मशवरा भी होगा, वो भी हम शामिल करेंगे उसमें। और दूसरे हिस्से में हम आपको बताएंगे नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान के एक इजलास के बारे में। बस ये वीडियो है और उसके बाद वीडियो हो जाएगी तमाम, और एक PTCL के आखिर में PTCL के एक पेंशन का किला वो आपकी खिदमत में पेश करें। तो आइए वीडियो का आगाज़ करें। नाज़रीन, EOBI का क़याम जो है वो 1976 में अमल में आया। जब भुट्टो साहब की हुकूमत आई तो उन्होंने 1969 में लेबर को कवानीन बहुत से इंट्रोड्यूस करवाए और फिर बाद में सोशल सिक्योरिटीज़ के हवाले से भी बहुत से कानून बने जो अब तक मौजूद हैं। और उसके बाद चूँकि 18वीं तरमीम जो ज़ियाउल हक साहब की जो तरमीम थी, उसके बाद वो मामलात जो है वो कुछ सुकड़ के रह गए। और 18वीं तरमीम के नतीजे में, अगरचे 18वीं तरमीम में कहा जाता है कि ज़रदारी नमाज घट जाए, और उसमें कुछ हकीकत भी है, किसी वक्त आपको बताएंगे, लेकिन इसके फ़वाइद भी हुए। तो मैं आपसे सिर्फ ये बताना मकसूद है कि असफर शमीम साहब ने जो बात की उसमें वो समुंदर को कूजे में बंद कर दिया और उन्होंने बताया कि क्या क्या मसाइल हैं और सवालात भी बड़े मौसर किए गए। इस हवाले से उनकी बातें जो हैं वो ज़ाहिर है कि काबिल ज़िक्र हैं। उन्होंने ये भी बता दिया, ये मुतालबा भी कर दिया कि पेंशन जो है वो की जाए बुनियादी तनख्वाह के बराबर। और नाज़रीन, अगर इस पर अमल दरामद हो जाए फिर भी ये पेंशन आम लोगों की पेंशन से कोई ज़्यादा नहीं रहती। लेकिन अगेन मैं वही बात करूँगा जिसके जो बात जो है ARY के प्रोग्राम में भी डिस्कस हुई, क्योंकि ARY के प्रोग्राम में तो उन्होंने बड़े मौसर तरीके से कुछ चीज़ें बयान की हैं और अच्छा उन्होंने अच्छी नुमाइंदगी की। लेकिन मैं आपको थोड़ा सा और मज़ीद आपको गाइड कर रहा हूँ। सबसे पहले तो मैं अगर एपवा की तारीफ़ ना करूँ तो ये नाइंसाफ़ी होगी। यानी एपवा के रजिस्ट्रेशन के बाद ये साथी अलमदार और दूसरे साथी जो हैं वो कर रहे थे कोशिशें, और बड़ी देर से इनकी स्ट्रगल जारी थी और हर मामले में मजदूर दोस्त इक़दामात इनकी तरफ से बहुत ज़्यादा किए जाते रहे हैं। तो अब भी ये एपवा के हवाले से इंतहाई पुरजोश हैं सब साथी, और इन्होंने EOBI के मसले को उठाया है। लोगों को शऊर नहीं है। मैं इनसे एक मशवरा उन्हें ये दूंगा कि आप, जो मैं बहुत सी वीडियोस में कहता आया हूँ कि ये बहुत बड़ा जुल्म है कि रजिस्टर्ड जो है ना वो नहीं किया जाता, तो इस हवाले से मैं मुतल्लका कानून का भी हवाला देना चाहूँगा। मैंने ये कहा था कि सख्त तरीन सज़ाएँ जो है ना वो होनी चाहिए। सज़ा तो अब भी मौजूद है कानून में कि अगर कोई आजिर जो है वो तादाद छुपाता है, कंसील करता है फैक्ट्स ताकि वो डिडक्शन से बच सके, तो उसके लिए सज़ा मौजूद है। लेकिन वो सज़ा बहुत ही कम है, यानी सिर्फ 2 साल। इसमें तरमीम करके इनमें सख्त सज़ा होनी चाहिए। जैसे शुगर के हवाले से या ज़ख़ीरा अंदोज़ी के हवाले से जो कानून बनाया उन्होंने, अगरचे उस पर अमल दरामद इतना नहीं हुआ, उसमें सज़ाएँ बढ़ा दी गई और जुर्माने भी बढ़ा दिए गए। और इसी तरह शुगर के हवाले से जो कानून बनाए वो बहुत ज़्यादा सख्त बनाए। तो मैं वज़ीर आज़म साहब से ये अपील करूँगा कि ये भी मामला जो है ये बहुत गौर तलब है। नाज़रीन, मैं ज़ाती तौर पे जानता हूँ कि बहुत सारे लोग जो है मुलाजमत करते हैं। एक मारूफ बेकरी, नाम लेना मैं मुनासिब नहीं समझता, जिसकी बेतहाशा शाखें हैं और सैकड़ों मुलाजिम हैं। ज़ाती तौर पर मैं जानता हूँ कि उनके मुलाजमीन से कंट्रीब्यूशन नहीं ली जाती, और फिर बाद में ये है कि वो जब रजिस्ट्रेशन उनकी नहीं होती तो जाहिर है कि उनकी जो सर्विस है 60 साल की उम्र तक पहुंचने पर, या ख़ातून है तो 55 साल की उम्र में पहुंचने तक
وہ پنجابی میں کہتے ہیں کھو کھاتے چلی جاتی ہے، یعنی وہ رہے گا جاتی ہے اور انہیں ان کا جو ہے نا پینشن کی صورت میں کچھ نہیں ملتا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو ہمارے ملک میں ناانصافیاں ہو رہی ہیں اس پہ توجہ دینے کی ضرورت ہے. اور سب سے زیادہ مضحکہ خیز حقیقت یہ ہے کہ یہی لوگ بہت زیادہ وہ کرتے ہیں، مخیر حضرات اپنے آپ کو کہلانے میں فخر محسوس کرتے ہیں اور خدمت بھی کرتے ہیں. کسی کی نیت پہ شک نہیں کرنا چاہیے. مثال کے طور پر ایک بیکری کا جو سامان سارا ہوتا ہے جو اگلے دن بھی استعمال ہو سکتا ہے، لیکن وہ رات کو جب سامان اٹھاتے ہیں تو وہ یتیم خانوں یا اس طرح رفاہی لوگوں میں وہ تقسیم کر دیتے ہیں. میرے نالج میں یہ بھی بات ہے. تو پھر ہونا یہ چاہیے کہ اگر ایک طرف آپ ٹیکس بھی آپ کو نہیں بچانا چاہیے اور کسی کا حق بھی نہیں روکنا چاہیے، کیونکہ یہ ظلم ہے. پھر آپ میں اور اربوں روپے منی لانڈر کر کے جو باہر چلے گئے ہیں ان میں اور آپ میں فرق کیا رہ گیا؟ تو یہ ای او بی آئی کی جو ہے نا گزارش ایک صرف مجھے کرنی ہے. ظاہر ہے ہم تو قانون کے حوالے سے ہی بات کریں گے کہ ایک 18ویں ترمیم کے نتیجے میں جو آرٹیکل 19 ہے کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کا، اس میں ایک کلاز انسرٹ کی گئی ہے 19A. واٹ از اٹ؟ دس از رائٹ آف انفارمیشن. میں اس وقت ایپوا کے لوگوں سے مخاطب ہوں. میں اصفر شمیم صاحب، علمدار صاحب اور ان کے دوسرے ساتھیوں سے مخاطب ہوں. آپ کو کرنا یہ چاہیے کہ آپ انہیں لیٹر لکھیں، اوورسیز پاکستانی کی جو منسٹریز ہے اسے یہ کہیں کہ آپ کے انڈر یہ جو آتے ہیں ہمیں انفارمیشن چاہیے کہ ان کا کتنا کس قدر مطلب پیسے کٹتے ہیں. یہ انفارمیشن لے سکتے ہیں. کیا پچھلے 5 سالوں میں کنٹریبیوشن میں سالہ سال اضافہ ہوتا رہا ہے یا کمی ہوتی رہی ہے؟ یہ انفارمیشن بھی آپ کو مل جائے گی. اور پھر یہ کہا جائے کیا آپ اس بات کو شور کرتے ہیں کہ سب ادارے جتنے بھی نجی ادارے یا صنعتی ادارے ہیں یا فیکٹریز جو بھی ہیں وہ اس کی ڈیٹیکشن کر رہے ہیں. یو ہیو رائٹ ٹو آسک دیم. اس پہ ٹکٹ لگائیں، وہاں جمع کروائیں. پبلک وہ جو آفس ہے ادھر جمع کروائی جائے اور وہ پابند ہوں گے کہ آپ کو ان باتوں کا جواب دیں. اور اس کے بعد پھر آپ کو کچھ اندازہ ہو جائے گا. اور پھر میرا یہ مشورہ ہے کہ باقاعدہ ایک مہم شروع کی جائے جس کے تحت رجسٹریشن میں اپنی سروسز آفر کرتا ہوں. اس حوالے سے لاہور کی حد تک جو ہوگا ہم کریں گے. یہ صرف ایپوا کے لیے آفر نہیں ہے بلکہ تمام ان لوگوں کے لیے جو یہ کام کرنا چاہتے ہیں. تو یہ موضوع تو ہو گیا تمام. اب ناظرین میں بات کروں گا نیشنل بینک کے حوالے سے. نیشنل بینک سندھ میں، حیدرآباد سندھ میں ایک وہ اجلاس ہوتا ہے اور اس میں وہ سب لوگ اس عزم کا اظہار کرتے ہیں کہ وہ اب باقاعدہ تحریک شروع کریں گے. اس سے پہلے پی ٹی سی ایل والوں کا بھی میں میسیج آپ کو سنا چکا ہوں. ظاہر ہے کہ جب امید کا دامن چھٹ جائے اور اندھیرا ہی اندھیرا نظر آئے تو پھر ایسی کوششیں تو ہوں گی. تو ناظرین یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ نیشنل بینک حیدرآباد کا اجلاس ہوا اور اس میں جدوجہد تیز کرنے پر زور دیا گیا. اجلاس کی جو میزبانی ہے وہ واحد علی صاحب نے کی اور صدارت اس کی ایل ڈی خان صاحب نے کی جو کہ چیف آرگنائزر ہیں پینشنرز ایکشن کمیٹی کے. اور انہوں نے اس عزم کا اظہار کیا کہ ہم جو بھی قدم اٹھائے گی یہ ایکشن کمیٹی ہم ان کے ساتھ ہیں. اور لاہور والوں کو بھی انہوں نے کہا کہ جب آپ ہمیں کال کریں گے ہم ساتھ ہوں گے. ظفر صادق صاحب بھی ویڈیو لنک کے ساتھ ان سے منسلک تھے. اور ناظرین یہ معاملہ ہے نیشنل بینک کا کہ جن کی پینشن کم کر دی گئی اور اس کے بعد پھر عدالتوں میں کیس کیے جا رہے ہیں. اور میں ان سے بھی یہ کہوں گا نیشنل بینک کے لوگوں سے بھی کہ آپ کا بھی یہ حق ہے. آپ بھی پوچھ سکتے ہیں آرٹیکل 19A کے تحت کہ ہماری جو کنٹریبیوشن جاتی تھی وہ آپ نے لگائی ہے، ہمیں تو آپ پینشن نہیں دے رہے، اس کا آپ بتائیں کہ
حساب ہمیں انہیں اس کا دیں. جو ہماری پینشنرز کی اماؤنٹ ہے وہ کہاں گئی. تو ناظرین یہ تھی آج کی ویڈیو. اور پی ٹی سی ایل والے جو ہیں وہ بھی اسی نوعیت کی انفارمیشن پٹیٹ یعنی کہ پینشن ٹرسٹ سے لے سکتے ہیں. ناظرین اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو کلک کر لیں. اور یہ صدائے محرومین چینل جو اپنے حقوق کے لیے لڑنے والوں کے لیے، جدوجہد کرنے والوں کے لیے، ظلم کا شکار لوگوں کے لیے ایک پلیٹ فارم ہے. اگر آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہے واٹس ایپ پہ نمبر دیا گیا ہے، آپ کال کر سکتے ہیں. اور اگر سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو کلک کر لیں. آپ کا بہت بہت شکریہ. السلام علیکم.